अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुश रहें और अपने ख्याल रखें। आज हम लोग पढ़ेंगे अल्लामा इकबाल की नज़म निगारी के हवाले से। तो नज़म निगारी पढ़ने से पहले हम इकबाल के हालात ज़िंदगी पर मुख्तसर तौर से रोशनी डाल लें। इकबाल के बुज़ुर्ग सुपुर्द ब्रह्मन थे और कश्मीर इनका वतन था। कबूल इस्लाम के बाद इनका ख़ानदान तुर्की वतन करके सियालकोट में आबाद हो गया। यहीं 9 नवंबर 1877 ईस्वी को मोहम्मद इकबाल की वलादत हुई। इनके वालिद का नाम शेख नूर मोहम्मद था और माँ का नाम इमाम बीबी था। ये दोनों बहुत तालीम याफ्ता तो नहीं थे, मगर उन्होंने अपने बेटे की तरबियत पर बहुत तवज्जो की। घर का माहौल मजहबी था, इसलिए इकबाल कलाम पाक की तिलावत बहुत शौक़ से करते थे। तो आइए अब शुरू करती हूँ अल्लामा इकबाल की नज़म निगारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शायरी को पैगंबरी और सेहतमंद कदरों का तर्जुमान बनाने वाले शायर का नाम इकबाल है। इकबाल की शायरी का आगाज़ रिवायती अंदाज में हुआ। शायरी की जो है पैगंबरी यानी पैगाम देने वाला, पैगंबर यानी पैगाम देने वाला। पैगंबर किसको कहते हैं? जो पैगाम देते हैं, जो खुदा का पैगाम लाते हैं। तो इकबाल ने भी अपनी शायरी में क्या है, पैगाम दिया है। और सेहतमंद कदरों का यानी कि गज़ल को, नज़म को बिल्कुल सेहतमंद बना दिया, हर तरह से मजबूत और चुस्त बना दिया। का तर्जुमान बनाने वाले शायर का नाम क्या है? इकबाल है। इकबाल की शायरी का आगाज़ रिवायती अंदाज में हुआ। दाग की शागिर्दी की वजह से मसनूई हुस्न इश्क की गलियों की खाक भी छानी, मगर बहुत जल्द इस तायर आज़ाद का दम इस तंग फिजा में घुटने लगा। लहजा रिवायती शायरी को खैराबाद कहकर नेचर और वतन को अपना मौजू सुखन बनाया और बहुत जल्द फन की बुलंदियों तक पहुंच गए। पहले इनके शायर कौन थे? दाग थे। और इनके साथ जो उन्होंने शायरी की तो वो क्या थी? हुस्न इश्क वाली शायरी थी। लेकिन उनका दिल क्या है, इस तंग फिजा में घुटने लगा और उन्होंने ऐसी शायरी को खैराबाद कह दिया और नेचरी शायरी पर दिमाग लगाया और अपना जो शायरी का जो मौजू सुखन बनाया वो नेचर को और वतन को बनाया और जल्द ही क्या, इस फन में बुलंदियों तक पहुंच गए। तरानाए हिंदी, नया शवाला और कोहे हिमालय जैसी बेहतरीन नज़में लिखी। इन नज़मों में मोहब्बत, वतन के जज्बे का इजहार इतने सलीक़े और जोश अक़ीदत के साथ किया गया है कि ये नज़में इस मौजू से मुतालिक उर्दू शायरी का कीमती सरमाया बन गई। लेकिन ये सिलसिला भी बहुत दिनों तक जारी ना रह सका और महदूद हब्बुल वतनी का ये बुत इकबाल की बुलंद तर आफाकी जज्बों के हाथों पाश पाश हो गया। इकबाल का सफ़र यूरोप इकबाल की शायराना सलाहियतों को नई सिमत देने और इनकी जहनी उफ़क़ को वसत बख्शने में बहुत मुफीद साबित हुआ। वहाँ से वापसी के बाद इनके ज़ाविया निगाह और सोचने के अंदाज में नुमाया तब्दीली हुई। जब उन्होंने यूरोप का सफ़र किया तो वहाँ जाने के बाद क्या है, इनके जो जहनी उफ़क़ जो उनका सोच था वो बिल्कुल चेंज हो गया, बदल गया। और वहाँ से वापसी के बाद क्या है, उनके जो सोचने का नज़रिया था वो तब्दील हो गया। यूरोप के दौरान क़याम मग़रिबी तहज़ीब व तमद्दुन और अमली सियासत के गहरे मुताले ने इनकी आँखें खोल दी। यूरोप की तरक्की व इक़बाल मंदी और एशिया की ज़बोहाली का राज इन पर आश्कार हो गया। जब वो बाहर गए तो बाहर उन्होंने देखा कि यहाँ के लोग बहुत तरक्की याफ्ता हैं और हम लोग के देश का क्या ज़बोहाल, जो बुरा हाल है, उन सब बातों को वो समझ गए। यूरोप की खाक के ज़रा ज़रा में उन्हें एक धड़कता हुआ दिल नज़र आया जो हरारत और सरगर्मी अमल से लबरेज था। यूरोप के जो खाक था, यानी कि खाक यानी मिट्टी, यानी कि वहाँ की जो ज़मीन, वहाँ का ज़र्रा ज़र्रा क्या है, धड़कता हुआ दिल उसमें नज़र आया। यानी कि हर लोग वहाँ के जो थे वो बहुत चुस्त फुर्ती थे और अपने काम में बहुत एक्टिव थे। दूसरी तरफ एशिया में उन्हें हर चीज़ महूब और साकित व साकिन नज़र आई, जहाँ दिल की धड़कन क्या सांस की आवाज़ तक महसूस नहीं होती। इकबाल का दिल तड़प उठा और इनके दिल में अपनी कौम के लिए हमदर्दी का जज्बा उमड़ आया। इसी जज्बा हमदर्दी ने इनकी शायरी को एक नया रंग व आहंग, सोज व साज और ऐसी तड़प अता की जो हमें किसी और शायर के यहाँ नज़र नहीं आती। और वहाँ एशिया का जो ज़बो हाल था, बुरा हाल था, तो उन्होंने हर चीज़ पर गौर व फिक्र किया। देखा कि
ہندوستان میں اور ایشیا میں کیا ہے، یہاں کے لوگ تو اتنے ساکت ہیں، یعنی بالکل لگ رہا ہے کہ سب کچھ رکا ہوا ہے، دل کی دھڑکن کیا، سانس کی آواز تک سنائی نہیں پڑتی۔ انسان یہاں کا کیا تھا، یعنی سلو تھا، ایک طرح سے ایک دم ہر کام بہت اطمینان سے ہو رہا ہے، کسی کام میں جذبہ نہیں تھا کہ بہت بڑھ چڑھ کر کسی کام کو کریں اور اپنے دیش کو آگے لے جائیں، اس طرح کا جذبہ کسی کے اندر نہیں تھا۔ اسی طرح اقبال ایک شاعر کے ساتھ ساتھ ایک مسیحائی کی شکل میں قوم کے سامنے آئے اور اپنی پوری شاعری قوم کے بے عملی، غلط تصورات اور ذہنی دیوالیہ پن کو دور کر کے ان کے اندر حرارت اور سرگرمی عمل پیدا کرنے اور زندگی کا صحیح تصور اجاگر کرنے کے لیے وقف کر دیا۔ جب وہاں سے واپس آئے تو انہوں نے لوگوں پر محنت کرنا شروع کر دیا، اپنی ایسی شاعری کی کہ لوگوں کے اندر کیا ہے، جذبہ اٹھے کسی کام کو کرنے کا۔ انہوں نے قوم کے غلط تصورات اور ناقص نظریات پر ضرب کاری لگائی اور ساتھ ہی اس جادہ اعتدال کی نشاندہی بھی کی کہ جو قوم کو کامیابی کی راہ پر لگا سکتا۔ اب انہوں نے کچھ باتیں بھی بتائی جو قوم کو کیا ہے، کامیابی کی راہ پر لگا سکتا ہے۔ اقبال کے نزدیک قوم کے زوال اور تمام خرابیوں کی جڑ بے عملی اور اپنی حقیقت سے بے خبری ہے۔ چنانچہ انہوں نے ان تمام تصورات پر کاری ضرب لگائی جن کی وجہ سے مسلمانوں میں احساس کمتری اور بے عملی کا زہر سرایت کر گیا تھا۔ اب انہوں نے غور و فکر کیا تو بتایا کہ تمام خرابیوں کا جڑ بے عملی ہے، انسان کے اندر عمل نہیں، اپنے کام کرنے کا جذبہ نہیں ہے، اور جو انسان کے اندر اپنی حقیقت سے بے خبر ہے، انسان کو پتہ نہیں کہ میرے اندر کتنی خوبی ہے، ہم کتنا کام کر سکتے ہیں اور کتنا آگے بڑھ سکتے ہیں، یہ سب کسی کو پتہ ہی نہیں تھا۔ چنانچہ انہوں نے ان تمام تصورات پر کاری ضرب لگائی جن کی وجہ سے مسلمان میں احساس کمتری اور بے عملی کا زہر سرایت کر گیا تھا۔ خاص طور سے انہوں نے تصوف کے اس غلط تصور کو ہدف تنقید بنایا جس نے مسلمانوں کی عملی صلاحیتوں کو سلب کر لیا تھا اور انہیں زندگی کے اس دھارے سے کاٹ دیا تھا جو قوموں کی تقدیریں بدل دیا کرتا ہے۔ اس تصوف کے نتیجہ میں پیدا ہونے والی ذہنی غلامی اور فرار کے رجحان کو ختم کرنے کے لیے علامہ اقبال نے اپنا فلسفہ خود ہی پیش کیا۔ انہوں نے کیا کیا؟ اپنا فلسفہ خود ہی پیش کیا، جسے علامہ کی شاعری میں مرکزی حیثیت حاصل ہے۔ اقبال کا یہ فلسفہ در حقیقت آدم کی شناخت کا دوسرا نام ہے۔ خود ہی فلسفہ دیا انہوں نے، یعنی خود کو پہچاننے کا فلسفہ دیا کہ تم اپنے آپ پر غور کرو، اپنے آپ کو پہچانو کہ تمہارے اندر کیا صلاحیت ہے، تم کیا کر سکتے ہو۔ اور یہ جو فلسفہ تھا در حقیقت آدم کی شناخت کا دوسرا نام ہے، یعنی انسان کو اپنے پہچاننے کا دوسرا نام ہے۔ اس کا محور فرد کا احساس خود شناسی، اس کے ذریعہ انسان مادی اور روحانی ترقی کی انتہا تک پہنچ سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اقبال کی شاعری میں جا بجا خودی اور اس کی تعمیر میں معاون فقر و استغنا، بلند نگاہی، قناعت و عشق وغیرہ جیسے اوصاف کا تذکرہ ملتا ہے۔ خودی سے متعلق اقبال کے اشعار ملاحظہ ہوں۔ اب انہوں نے خودی پر زور دیا ہے کہ اپنے آپ کو پہچانو، اپنے آپ کو دیکھو کہ تمہارے اندر کیا صلاحیت ہے۔ اور اس تعمیر میں کیا ہے؟ فقر و استغنا، یعنی کہ فقر یعنی فقیری ہوتا ہے، استغنا یعنی بے پرواہی، اپنے آپ کو بے پرواہ مت کرو، بلند نگاہی یعنی اپنی جو نگاہ ہے، جو سوچنے کی تمہارے اندر طاقت ہے، اس کو اونچا رکھو، آگے تک دیکھو۔ قناعت یعنی کم میں بھی صبر کرنا سیکھو، اگر تمہارے پاس کم ہے تو اس میں بھی صبر کرو، اور عشق وغیرہ جیسے اوصاف کا تذکرہ ملتا ہے۔ خودی سے متعلق اقبال کا اشعار ہے یہ سب: جس بندائے حق میں کہ خودی ہو گئی بیدار، شمشیر کے مانند ہے برندہ و براق، تیری زندگی اسی سے، تیری آبرو اسی سے، جو رہی خودی تو شاہی، نہ رہی تو روح سیاہی۔ علامہ اقبال کی شاعری میں عقل و عشق کا تذکرہ بھی کثرت سے ملتا ہے۔ علامہ نے عقل کے مقابلے میں عشق کو ترجیح دی ہے کیونکہ اس کے بغیر انسان کی روح کو جلا نہیں مل سکتا۔ یہی جذبہ انسانیت کی درماندہ روح کو سکون بخشتا ہے۔ اسی جذبہ سے انسان کو ایسی قوت ملتی ہے جس سے وہ سود ضیاع کا خیال کیے بغیر بڑی سے بڑی قربانی دے سکتا ہے۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے مہو تماشائے لب بام ابھی۔
علامہ عشق کی مسیحائی اور حیات بخشی اور اہمیت کا ذکر ان الفاظ میں کرتے ہیں: مرد خدا کا عمل عشق سے صاحب فروغ، عشق ہے اصل حیات، موت ہے اس پر حرام، تنگ و سبک سیر ہے گرچہ زمانے کی رو، عشق خود ایک سیل کو لیتا ہے تھام، عشق کے مضراب سے نغمائے تارے حیات، عشق سے نور حیات، عشق سے نار حیات۔ علامہ اقبال کے شعروں کے مخاطب ایسے انسان تھے جو حرارت، یقین، محکم اور عمل پیہم سے خالی اور جمود تعطل کا شکار تھے۔ لہذا علامہ اقبال نے اپنے اشعار کے ذریعہ مردہ دلوں میں زندگی کی روح پھونکنے کی کوشش کی ہے اور زندگی کا صحیح تصور پیش کیا ہے۔ زندگی سے بھرپور یہ اشعار ملاحظہ ہوا۔ اقبال نے کیا کیا؟ اس انسان کو مخاطب کیا جو بالکل، جس کے اندر حرارت نہیں ہے، جو بالکل مریل سا ہے، اس کی سوچ نہیں ہے، تو اس کو انہوں نے کیا کیا بتایا اپنے اشعار کے ذریعہ۔ اس کے اندر کیا ہے؟ ویسے انسان کے اندر زندگی اگر جینا ہے تو زندگی کو زندہ دلی سے جیو اور محنت کے ساتھ زندگی جیو۔ برتر از اندیشہ سود و زیاں ہے زندگی، ہے کبھی جاں اور کبھی تسلیم جاں ہے زندگی، یقین محکم عمل پیہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگی میں ہے یہ مردوں کی شمشیریں، تو اسے پیمانۂ امروز وفر دا سے نہ ناپ، جاویداں پیہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی، زندگی کی حقیقت کو کوہ کن کے دل سے پوچھ، جو اے شیر و تیشہ و سنگ گراں ہے زندگی۔ علامہ اقبال کی زندگی سے بھرپور خیالات و تصورات کا اندازہ باغ درا، بال جبرائیل اور ضرب کلیم میں شامل ذوق شوق، خجر راہ، شکوہ و جواب شکوہ، ساقی نامہ، مسجد قرطبہ، ابلیس کی مجلس شورا اور لینن خدا کے حضور میں جیسی شاہکار نظموں سے لگایا جا سکتا ہے، جو اردو شاعری کا قیمتی ورثہ ہے۔ اقبال کے ساتھ یہ بڑی زیادتی ہوگی اگر ہم ان کی شاعری میں صرف فلسفہ ہی تلاش کریں اور ان کے جمالیاتی احساس، زبان کی حلاوت، موسیقیت، رمزیت و اشاریت اور تلمی تشبیہات و استعارات جیسے فنی خوبیوں کو نظر انداز کر دیں۔ علامہ کی شاعری فنی نقطہ نظر سے بھی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ اس میں وہ تمام خصوصیات موجود ہیں جو فن کی بنیاد صفات ہیں۔ اقبال نے اپنی شاعری میں اثر انگیزی و اثر آفرینی پیدا کرنے کے لیے تمام فنی حربوں کو کامیابی کے ساتھ استعمال کیا ہے۔ خضر راہ، ساقی نامہ اور مکالمہ جبرائیل و ابلیس وغیرہ کا ڈرامائی اور مکالماتی انداز اردو شاعری میں شاید ہی کہیں نظر آتے ہیں۔ اقبال کے ہاں جذبہ فکر اور تخیل کا حسین امتزاج ملتا ہے۔ ان کا اسلوب جذبے اور فکر کے ساتھ اس طرح گھل مل جاتا ہے کہ ہمیں کسی طرح کے تکلف کا احساس نہیں ہوتا۔ اقبال کا اسلوب روایتی ہوتے ہوئے بھی روایتی نہیں ہے۔ انہوں نے روایتی انداز میں خوشگوار تبدیلیاں کر کے اس کو اس لائق بنایا کہ وہ ان افکار تازہ کا بہترین وسیلہ اظہار بن سکے۔ اس طرح تشبیہات، استعارات اور تلمیحات میں جدت پیدا کر کے ان کی معنویت میں قابل قدر اضافہ کیا۔ علامہ نے معنی خیز علامتوں کا استعمال کر کے اردو شاعری میں نئے امکانات پیدا کیے۔ یہ علامتیں اقبال کی تخلیقی صلاحیت کا ثبوت ہیں۔ شاہین، ابلیس، آتش نمرود، قفس، خیمہ، کارواں، مرد مومن وغیرہ جیسی معنی خیز علامتیں اپنے اندر بہت معنویت رکھتی ہیں۔ ان علامتوں میں اقبال کے جذبے کی گرمی اور ان کا فکر ڈھلا ہوا ہے۔ علامہ کی نظموں میں بلا کی موسیقیت اور غنائیت ملتی ہے۔ موسیقیت یعنی موسیقی، سر، اور غنائیت کہتے ہیں نغمگی کو، یعنی سر، دھن، لے، جو گانے کو بہت اچھی طرح سے گایا جا سکے۔ تو نظم بھی ایسا لکھتے تھے کہ وہ بہت اچھی طرح سے گایا جا سکے۔ یہ موسیقی صرف لفظوں کی ترتیب اور مترنم بحروں کے استعمال ہی سے پیدا نہیں ہوئی ہے، بلکہ اس میں بڑا ہاتھ فکر و خیال کے حسین امتزاج کا ہے۔ مجنو گورکھپوری اس طرح اشارہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں: اقبال کے اشعار میں جو موسیقیت ہوتی ہے وہ ایک مرکب آہنگ ہے، جس کا افکار و الفاظ دونوں سے بیک وقت
असली व अंदरूनी ताल्लुक़ होता है। इकबाल की शायरी में हमें मंजर निगारी की भी बेहतरीन मिसाल मिलती है। वो कभी कभी अपने मौज़ूआत के पस मंज़र के तौर पर मंजर निगारी से काम लेते हैं। अल्लामा इकबाल ने अपने क़ुव्वत मुशाहदा और जमालियाती एहसास की मदद से अपनी शायरी में ऐसी ऐसी तस्वीरें पेश की हैं जो आज भी उर्दू के मंजरिया शायरी में शाहकार समझी जाती है। इस तरह इकबाल की नज़में उर्दू शायरी में अपनी फ़िक्री व फ़नी ख़ुसूसियात की वजह से संग मेल की हैसियत रखती हैं। इल्मे दर्द गुदाज से लबरेज शख्सियत का ऐसा फ़नकाराना इजहार है जिसने उर्दू शायरी में एक इनकलाब बर्पा कर दिया और उर्दू शायरी को तनगिनाए गज़ल से निकालकर इसमें इजहार व इबलाग के नए नए इम्कानात पैदा किए और इसमें इतनी मानवियत, वुसअत और हमागीर पैदा की कि आज किसी भी ख्याल के इजहार के लिए उर्दू शायरी को तंग दामनी की शिकायत की गुंजाइश बाकी नहीं रही। अब उर्दू शायरी में इतनी वुसअत हो गई है, इतनी मौजू हो गए हैं कि उर्दू शायरी को तंग दामनी की शिकायत नहीं है कि उसका दामन तंग है, उसमें मौजू की कमी है, उसमें वसअत की कमी है। वो इतना फैला हुआ है कि हर मौजू पर आप उर्दू शायरी की जा सकती है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अगर आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखें और अपने दोस्तों को ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।